سنا ہے قوم پھر امید سے ہے، سنا ہے انقلاب آ رہا ہے، سوالوں کو نئی ترتیب دے دو، نئے ڈھنگ سے جواب آ رہا ہے، وہی چوروں لٹیروں کی سلیکشن، وہی پیسوں کے بل پر پھر الیکشن، ضرب دو اور انہیں تقسیم کر دو، جمانہ ہو کے یوں تفریق کر دو، جو اکثر ہیں انہیں اب کم گنیں گے، عجب ایسا حساب آ رہا ہے، ابھی صحرا میں بھی دریا دکھے گا کہ کچھ ایسا سراب آ رہا ہے، مجھے امید سے نفرت نہیں ہے، مجھے تبدیلی کے دھوکے کا ڈر ہے، جو تم کو شارٹ کٹ دکھلا رہا ہے اسے کہہ دو کہ لمبا یہ سفر ہے اور رستہ بھی خراب آ رہا ہے، ادھر لیلا میری ہونے لگی ہے، یہ ہر مجنوں کو خواب آ رہا ہے، ابھی وہ ذائقہ بھولے نہیں ہیں، ابھی لوگوں کے منہ کو خون لگا ہے، ابھی غدار کافر کی صدا ہے، ابھی انصاف بھی حفاظتی تحویل میں ہے، ابھی بارود سے مہکی ہوئی اپنی فضا ہے، اسی منظر سے تھک کر سو گیا تھا، جگا کر کہتے ہیں دیوانے مجھ سے، وہ دیکھو انقلاب آ رہا ہے۔